کو بچوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ اس دن کو منانے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ بچوں کی تعلیم، صحت، تفریح اور ذہنی تربیت کے حوالے سے شعور اجاگر کیا جائے تاکہ دنیا بھر کے بچے مستقبل میں معاشرے کے مفید شہری بن سکیں۔ اقوام متحدہ اور دوسرے عالمی اداروں کے حقوق انسانی کی حمایت کے باعث بین الاقوامی تحریک کو تقویت ملی۔ 1999 میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے بچوں کے منظور شدہ حقوق کا اعلان کیا، جبکہ 20 نومبر 1990 کو دنیا کے تقریباً 186 ممالک نے بچوں کے عالمی دن کو منظور شدہ حقوق کے مطابق باضابطہ حمایت کر کے اسے قانون کی شکل دے دی اور ایک قرارداد کے ذریعے ہر سال 20 نومبر کو بچوں کا عالمی دن قرار دیا۔ پاکستانی معاشرے میں ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر بچہ قدرتی طور پر کسی نہ کسی معاملے میں ضدی ہوتا ہے، لیکن اگر بچے کو پیار اور محبت سے سمجھایا جائے تو کافی حد تک اس کی ضد پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بچے میں اتنا شعور پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ آپ کے اشارے کو سمجھنے لگتا ہے۔ شوال شبیر، اوصاف ڈیجیٹل، اسلام آباد۔